प्राइवेट में जो कुछ हुआ है ना, उसकी आधी बातें आपको मालूम है। अच्छी बातें जो मैंने सुनी है, जो मैं मौजूद था, हाजी साहब की बातें अपने कानों से, अपने आंखों से उनके पास बैठ के, वो दूसरी बातें हैं, वो मैं बताता हूँ और कुरान की कसम खा के कह सकता हूँ। जब ये सुनाया गया हाजी साहब ने वहां पे, और सब ये सारी चीजें रिकॉर्डेड है, जो बोल रहा हूँ, आगे की बातें बताऊंगा जो रिकॉर्डेड नहीं है। आप है और फहीम उनको लुकमा दे रहा था, मुझे फहीम ऐसा देगा भाई, ये कहते हैं दस्तखत मेरे नहीं है, मेरे पास आए थे, ये सबके सब शूरा बना के आए थे और मैंने सबके नाम देखे, सबके दस्तखत देखे। ये ओपनली कह रहे हैं पूरी दुनिया की शूरा के सामने। ये तो रिकॉर्डिंग है ना, मैं आगे की बात बताऊंगा। तो मैंने 111 मरतबा ये पढ़ा और तो फिर मैंने भी दस्तखत रख दिए। ये तो रिकॉर्डेड है। उसके बाद क्या हुआ है, वासिफुल इस्लाम साहब, उनकी फ्लाइट थी, वो पूरी अपनी जमात को कटसी काल जैसे हमेशा होती है, हाजी साहब के पास गए, उनके कमरे में, मरकज के अंदर। वासिफुल इस्लाम ने ये कहा, हाजी साहब आपने तो शूरा बनाई नहीं, कैसे नहीं बनाई? आप अभी कह के आए सारे मजमे के सामने कि मेरे पास ये बना के लाए, सबके दस्तखत थे। तो मैंने 101 मरतबा ये पढ़ा और सोच के मैंने फिर इस पर दस्तखत किए। मैंने तो ये आपने तो नहीं बनाई, आपके पास तो बना के लाई गई है, आपने तो दस्तखत किए हैं। आप खुद मजमे में भी क्या है? तो हाजी साहब ने कहा तो भाई दोबारा मशवरा कर लो। ठीक है, तो दोबारा मशवरा कर लो, हम तो जा रहे हैं। और वासिफ इस्लाम ने कहा आप वासिफ इस्लाम से पूछिए, ये कमरे में हुई है बात। फौरन उसके बाद जब उन्होंने ये बात कही कि मैंने 101 मरतबा, तो आप खुद सोच लीजिए कि बना के लाई गई। भाई यामी साहब दिल्ली में आए, 5 दिन ठहरे, तो मैंने उनसे ये पूछा, ये बताइए पहली बार जब शूरा का सिलसिला उठा जिसमें हंगामा हुआ, कुछ भी तय नहीं हुआ ना लाइब्रेरी के अंदर, वो भी सब रिकॉर्डेड है। उसके बाद दोबारा आप मशवरे के लिए कब गए? 15 दिन लोग रहे वहां। एक दफा भी मजलिस कायम हुई वो, तो वो जो हंगामा हो गया शूरा नहीं बन सके, उनको 5 साथी थे, तो उन्होंने दोबारा बन दिया। तो ये शूरा कैसे बने? इसके मुदाखले होते रहे, मौलाना साहब के पास गए और मैंने पाँव पकड़ लिए, और जो है जावेद हरावी ने अपना, यामीन साहब के वर्जन बता रहा हूँ, मुझे उनको इसी बात पे लाना था। और ये हुआ और उनका जवाब सुनिए। मैंने कहा मैं बताइए दोबारा कभी एक बार हाजी साहब, मौलाना साहब, रायवेंट की शूरा, हिंदुस्तान की शूरा समा मौजूद थी, फारूक साहब भी थे, सब थे, कभी दोबारा बैठे? उसके बाद से 15 दिन के अंदर नहीं बैठे। तो ये जो शूरा बनी है, ये कौन से मशवरे में बनी है? ये तो बाला बनी है, बाला आपने बनी है, बाला इससे साइन कराएंगे, बाला सही है। और साइन कितने लोगों के हैं? सबके नहीं, मैं बताता हूँ आपको एक। इस पे साइन जो है मौलाना साहब के नहीं है, इस पे साइन मौलाना इब्राहिम साहब के नहीं है, इस पर साइन मौलाना जुबैरुल हसन साहब के नहीं है, इस पे साइन तीनों बांग्लादेश के आदमियों के नहीं है। सुनो आप सुनकर, ये 6 लोग वो हैं जो शूरा के मेंबर हैं, ये 6 लोग वो हैं जो शूरा के मेंबर हैं, इस पर इनके साइन नहीं है। जिनके साइन है वो सुनो कि जिनके साइन है, इस पे साइन है फारूक साहब के, वो शूरा में नहीं है। इस पे साइन है सनाउल्लाह साहब के, वो शूरा में नहीं है। इस पे साइन है खालिद सिद्दीकी साहब के, वो शूरा में नहीं है। इस पर साइन है प्रोफेसर अब्दुल रहमान के, वो शूरा में नहीं है। इस पर साइन है मौलाना तारिक जमील के, वो शूरा में नहीं है। इस पर साइन है मौलवी खुर्शीद के, वो शूरा में नहीं है। इस पर साइन है 2 पाकिस्तान के और लोगों के, चौधरी रफीक के साइन है इस पर। ऐसा पर्चा, और ये पर्चा मौलाना साहब के मरकज वो रायबंद छोड़ने से पहले 80 मराकज़ हैं पाकिस्तान के, सारे 80 मराकज़ के अंदर पहुंच गया 4 दिन पहले। और मौलाना साहब के रायबंद छोड़ने से पहले वो पर्चा, ये पर्चा जिसमें आपको तफसील बता रहा हूँ, सारी दुनिया में पहुंचा, मेरे पास गया, दिल्ली में गया। तो मैं हंस रहा था देख के, सारी दुनिया साइन कर रही इस पर, जब तक हाजी साहब और मौलाना साहब साइन नहीं करेंगे इसकी कोई वैलिडिटी नहीं। उसका मजमून पढ़िए क्या है कि सारी दुनिया के ममालिक की शूरा जमा हुई, सबसे मुताबिका किया, लिखा गया मौजूद, उस पर लिखा हुआ थी, सबके मशवरे से ये शूरा बनाई गई। मशवरा कहाँ हुआ है वो मैंने आपको बता दी। और फिर 3 आदमी थे बांग्लादेश के शूरा के,
उनमें से एक ने भी साइन नहीं किया। और आप कह रहे हैं सारी दुनिया से मशवरा हुआ है। सारी दुनिया के अंदर IIBB की बात हम करते हैं, रायगढ़ वाले भी करते हैं, काठगढ़ वाले भी करते हैं, दिल्ली वाले भी करते हैं। और इतना बड़ा दिन किसी एक के भी साइन नहीं है। हमारे पास जो पता है उसमें तो साइन है, सब नहीं है। आप देखो मिस इन्फॉर्मेशन है ना, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन है, मिस इन्फॉर्मेशन है, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन है, तो उसका क्या करेंगे? बहुत सारी अंदरूनी की बातें हैं। हाजी साहब बेचारे उम्र थे, इस अल्लाह उनकी उम्र कर दिया। मैंने आपको हसन साहब की बात बता दी। हाजी साहब की बात मान रहे हैं कि हाजी साहब ने शूरा बनाई। दूसरे दिन तीसरे दिन कब मशवरा हुआ है, कहाँ हुआ है? मैंने पूछा भाई आमिर साहब से, मैंने पूछा डॉक्टर नौशाद से, 15 वाले इस्तीमे की बात नहीं है होंगी। फिर तरतीब भी लिखी हुई है उसमें। क्या यहाँ मसला तो यहीं से बिगड़ा। कहाँ से बिगड़ा? इस बात पे बिगड़ा कि 2015 में रायविंड में जब ये प्रपोजल आया, हम वहाँ थे कि हजरत की जो शूरा थी 10 आदमियों की, अब आप 2 हजरात रह गए हैं, तो इसकी तकमील होनी चाहिए। सब आप लोग 10-10 नाम लिख दें, ये कहा भाई फारूक साहब ने, बंगलोर वाले। तो मौलाना साहब ने कहा कि भाई हाजी साहब ये इतना आम चीज, इतनी ये मशवरा ऐसा होगा, हमें तो किसी ने बतलाया और हमारी तो राय नहीं है इसकी, इसलिए कि हम जैसे चल रहे हैं कि रायवन की जमात, निजामुद्दीन की जमात, ककराइल की जमात, ये टोंगी में और रायवन में इकट्ठी होती है और हज के मौके पे भी हर 2 साल में, उसमें हम सारी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है उसको ले लेते हैं, ये ठीक है। तो उस पर कुछ लोग आए थे दिल्ली से जो पहले कभी नहीं उनको हमने देखा मशवरे में, उन्होंने शोर मचाना शुरू किया, तो मशवरा मुलतवी हो गया। दूसरे दिन हम 3 साथियों को उन्होंने अलहदा किया कि भाई ये शूरा बनी है, आप 3 का भी नाम है, आप इसमें दस्तखत कर दें। तो हमने कहा कहाँ है, दिखाइए। तो देखा, वो ये नाम किसने चूज किया? बोले हर नाम अब्दुल वहाब साहब ने चूज किया है। तो बोला हजरत मौलाना साहब की दस्तखत क्यों नहीं है? तो वो हम लेंगे। तो हमें ज़रा शक हुआ, तो उन्होंने कहा भाई अभी हम दस्तखत नहीं करेंगे, और फिर हम 3-4 हैं, हमारे बाकी शूरा बांग्लादेश में है, इसलिए अभी हमने एराज कर लिया। 2 दिन बाद वापसी थी हमारी, हमने जाके हाजी अब्दुल वहाब साहब से पूछा, हजरत आपने कोई शूरा बनाया है? हमने कोई शूरा नहीं बनाया। उसके गवाह हमारे 4 शूरा के साथी हम थे, और वहाँ डॉक्टर नदीम अशरफ थे और भाई फ़हीम थे, मौलाना फ़हीम थे। हम लोग आ गए। थोड़ी देर बाद मौलाना साहब गए और वापस आके सब लोग बैठे हुए थे वहीं मशवरे के जगह में, माइक लेकर उन्होंने कहा कि अभी हम हाजी साहब से पूछा कि हाजी साहब आपने कोई शूरा बनाया? उन्होंने कहा हमने कोई शूरा नहीं बनाया, इसलिए काम जैसे चल रहा था वैसे ही चलेगा। हाँ, हमारे यहाँ कोई आलमी शूरा नहीं है, हाँ हमारा मशवरा आलमी है, ये कहा उन्होंने। 2-3 दिन के बाद हम लोग वापस जब बांग्लादेश आए तो वो खत उन्होंने सारी दुनिया में भेज दिया कि आलमी शूरा बनाए और ये बारी बारी फैसल होगा, फला फला फला। दूसरे साल जब हम गए रायवन, तो हमने फिर भाई साहब से पूछा कि भाई साहब ये खत आपने कैसे चलाया? कहने लगे हमारे पास साथी आए कि हम सबका इत्तेफाक है, आप इसमें दस्तखत कर दें। वहाँ उन्होंने कहा कि हर नाम हाजी साहब ने चुन चुन कर कहा है, और यहाँ कह रहे हैं, हाजी साहब कह रहे हैं कि हमारे पास आए, कहने के सबके इत्तेफाक है, इसलिए आप दस्तखत कर दें। हमने दस्तखत कर दिया दूसरे दिन। हालांकि हमारी पूरी शूरा थी, हमसे कोई ने पूछा। रायवन के बहुत सारे जिम्मेदार शूरा थे पुराने, उनसे कोई नहीं पूछा। मखमली साहब ने खुद कहा
تو پھر ہم نے کہا ہے صاحب آپ کا لکھا ہوا ہے، آپ لوگوں کے دستخط ہے کہ کوئی بھی اہم چیز رائے بند میں یا نظام الدین میں اگر کرنی ہے تو سب کی باہمی اتفاق ہونی چاہیے. جب مولانا سعد صاحب کی اتفاق نہیں ہوئی آپ نے کیسے خط کو بھیج دیا؟ تو بھائی صاحب نے بہت دیر چپ رہے، پھر کہا پھر دوبارہ مشورہ کرو. آج تک وہ مشورہ نہیں ہوا اور ساری دنیا کو انہوں نے پریشان کر دیا. اس لیے بھائی حضرت مولانا سعد صاحب اللہ پاک ان کی حیات میں برکت دے، کبھی آج تک نہیں سنا یا دیکھا کہ وہ کسی کے نام میں کچھ کہہ رہے ہیں. کتنا بہتان، کتنا جھوٹ، کتنی غیبت، چپ. اور ہم سے بھی یہ کہتے کہ بھائی ہمارا جواب ان اعتراضات اور ان سوالات کا ہمارا جواب ہے کام. ہمارا جواب کیا ہے؟ اس لیے بھائی یہ دیکھنا ہے کہ ہر ساتھی جو بنیادی کام ہے اس میں ہم ہیں یا نہیں ہیں. ہمارا اپنا 2 گشت ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، ہمارے اپنی سروزہ لگ رہی ہے یا نہیں لگ رہی. 2.5 گھنٹے روزانہ دعوت کے کام کے لیے ہم فارغ کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے ہیں. مشورے میں ساتھیوں کو لے کر ساری عالم کے فکر کرتے ہیں یا نہیں کرتے. گھروں میں بیوی بچوں کو لے کر روزانہ تعلیم 5 اعمال کے ساتھ ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے، یہ دیکھنا ہے. باقی مشورہ ہے، جوڑ ہے، ٹھیک ہے، لیکن اگر ان جو بنیادی جو کام ہے اس میں اگر کمی ہو تو بھائی پھر تو ہم تبلیغ نہیں کر رہے ہیں، کچھ اور کر رہے ہیں. نام تو لگ جاتا ہے تبلیغی، لیکن اپنے دل سے پوچھیں کہ دعوت کا کام میں ہمارا 24 گھنٹے میں کتنا گھنٹہ لگتا ہے. خروج مقدم ہے یا نہیں ہمارے سامنے، اعمال دعوت میں لگتے ہیں یا نہیں لگتے. 13 سال حضرات صحابہ رضوان اللہ اجمعین اعمال دعوت میں لگے ہیں. 13 سال کوئی مسجد نہیں تھا. مار بھی کھا رہے ہیں، دھکے بھی کھا رہے ہیں، گالیاں بھی سن رہے ہیں. حضرت سمیہ رضی اللہ عنہا شہید ہو گئی، ان کے خاوند شہید ہو گئے. ہاں، حضرت فاطمہ بنت خطاب بھائی کے ہاتھ مار کھا رہی ہیں، ساری چیزیں ہو رہی ہیں، لیکن جمے ہوئے اپنے کام میں. دعوت، تعلیم، ذکر اور عبادت اور خدمت. تو 13 سال جب صحابہ نے ان اعمال میں انہوں نے مشق کیا تو وہ بنے. ہاں، ایمان، اعمال، اخلاق بنا. آج ہم چونکہ ان اعمال میں نہیں لگتے ہیں تو ہماری ایمان، عمل اور اخلاق میں بہت کمی ہے. انفرادی دعوت، ہاں، یہ مجمع جمع کر کے بیان کرنا یہ تو بہت کم ملتا ہے. 1 آدمی 2 آدمی انفرادی دعوت یہ زیادہ ملتا ہے. اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ حضرت مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ یہ کرامت ہے کیا کہ انہوں نے خروج زندہ کیا اور اعمال دعوت کو زندہ کیا. جو 2 چیزیں صحابہ کی زندگیوں میں بہت واضح طور پر ملتی ہیں. یا تو وہ اللہ کے راستے میں ہوتے تھے اور جب مدینے میں ہوتے تو زیادہ وقت ان کو مسجدوں میں ملتے تھے. ہاں، مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ کا یہ ہے
کے جو بیان ہے اس میں ہے یا اللہ، یہ بھی ایک مصیبت ہے. کیا ملتا ہے ان کے بیان میں کہ 4 سے لے کر 6 مہینہ صحابہ اللہ کے راستے میں ہوتے تھے. انہوں نے حساب لگایا 10 سال 150 سے زیادہ جماعتیں نکالی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے، جس میں 25-26 موقع پر خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم شریک تھے، اور کہیں جماعتیں بہت دور گئی، کہیں جماعتیں قریب گئیں، کسی میں زیادہ صحابہ تھے، کسی میں کم تھے، کسی جماعت دیر وقت لگا کے آئی، کوئی کم وقت لگا کے آئی. تو سارا حساب یوسف صاحب نے ملا کے دیکھا کہ ہر سال صحابہ 4 سے 6 مہینہ اللہ کے راستے میں لگاتے تھے ایوریج. اور جب مدینہ میں رہتے تھے تو آدھی دن مسجد میں اور آدھی دن کاشتکاری میں، دکان میں، مزدوری میں، جو جن کا مشغلہ ہوتا تھا. آدھی رات بیوی بچوں کے ساتھ، آدھی رات مسجد میں. یہ صحابہ کا عام معمول تھا. اب ہم دیکھیں کہ ہمارا وقت کیسا لگ رہا ہے، کہاں لگ رہا ہے، کن کے ساتھ مشاہبہ ہے. اس لیے کہ حدیث ہے کہ تمہارا ان کے ساتھ حشر ہوگا جس کے ساتھ تمہارا مشاہبہ ہے. جان کہاں لگ رہا ہے، مال کہاں لگ رہا ہے. صحابہ مال کہاں لگائے، ہم کہاں مال لگا رہے ہیں. کپڑا عمدہ ہونا ہے، کھانا عمدہ ہونا ہے، گھر عمدہ ہونا ہے، فرنیچر عمدے ہونے ہیں. تو یہ تو یہود نصارہ کا جذبہ ہے. دنیا بقدر ضرورت، آج ہو گیا ہے دنیا بقدر خواہشات. اور یہ حب الدنیا وجہ ہے کہ ہم تبلیغ میں صحیح نہیں لگ رہے. کہیں دکان کی محبت، کہیں تجارت کی محبت، کہیں مال کی محبت، کہیں بیوی بچوں کی محبت، یہ سارا حب دنیا ہے. اس میں گش میں کمی ہو جا رہی ہے، خروج میں کمی ہو جا رہی ہے، سے روزہ نہیں لگ پا رہا ہے، چلہ نہیں لگ پا رہا ہے. اس لیے بھائی اللہ سے مانگے. اور عبدالوہاب صاحب رحمۃ اللہ فرماتے تھے کہ ہم توبہ کریں. خود توبہ کرنا چاہیے، امت کو توبہ کرانا چاہیے. کیا توبہ کرنا چاہیے کہ اے اللہ، جس کام کے لیے آپ نے بھیجا تھا، جس کام کے لیے ہمیں بنایا تھا، ہم نے نہیں کیا، اس کو ہمیں معاف کر دیں. اس کی توبہ ہونی چاہیے. اور باقی زندگی اللہ سے توفیق مانگے. ہاں، اللہ سے توفیق مانگے. تیار ہے نا سب؟ ہاں بھائی. تین چلہ ہم نہیں کہتے کہ بھائی اس کام کو مقصد بناؤ. ایک دوسری بات ہے روزانہ وقت دو اس کام کے لیے. روزانہ جس کام کے لیے بنایا نہیں گیا وہ تو کرتے ہیں روزانہ، اور جس کام کے لیے بنایا گیا وہ کرتے ہیں کبھی کبھی. یہ تو انصاف نہیں ہے. ہاں، سارے تقاضے پورے ہوں گے جب ہم وقت دیں گے. آج وقت دینے کو تیار نہیں. اگر دیتے ہیں تو کبھی دیتے ہیں، کبھی نہیں دیتے. تو ایسا اگر کوئی آپ کا نوکر ہو تو اس کے اوپر تو آپ کبھی ریلائی نہیں کریں گے.
آج آیا تو کل نہیں آیا، کل آیا تو پھر غائب ہو گیا آدھا دن. بھائی اس سے ہمارا کام نہیں چلے گا. تو اللہ بھی تو دیکھ رہے ہیں، یہ تو اللہ کا کام ہے. یہ کبھی آتا ہے کبھی نہیں آتا ہے. ہاں، اس لیے ہر حال میں جو مقصد بنائے گا وہ ہر حال میں چلے گا، جیسے صحابہ چلے. ہاں، تو صحابہ کو نمونہ بنائے. وہ جہاں وقت دیں ہم وہاں وقت دیں، وہ جہاں انہوں نے مال خرچ کیا ہم وہاں مال خرچ کریں. 4-5 جگہ ملتا ہے جو مال صحابہ نے خرچ کیا. پہلا مال خرچ کرتے تھے اللہ کے راستے میں جب نکلتے تھے. اپنا جان اپنا مال، یہ ہمارا بیسک اصول ہے. دوسرا مال خرچ کرتے تھے جو نئے مسلمان آتے تھے مدینہ میں، ان پہ جو دین سیکھنے آتے تھے ان پہ خرچ کرتے تھے. ان کو گھر لے جاتے تھے، ان کو کھانا کھلاتے تھے، ان کے لیے کپڑا بنواتے تھے، ان کی ضروریات کو پورا کرتے تھے. اور جب وہ جاتے تھے واپس دین سیکھ کر تو ان کو ہدیہ دیتے تھے، ان کے گھر والوں کو بھی ہدیہ دیتے تھے. تیسرا مال خرچ کرتے تھے، یہ مدینہ میں جو غربا ہیں، مسکین ہیں، بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو منہ میں ان کے سوال نہیں آتا لیکن بہت غریب ہیں، غربت ہے. ایسے لوگوں کو تلاش کر کر کے وہ پیسہ دیتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ 80,000 درہم ایک دن میں انہوں نے بانٹا، اور اپنے کپڑے پہنے ہوئے تھے اس میں پیوند لگا ہوا. ہاں، پھر دیکھتے تھے کہ اچھا بیوی بچوں کی کیا ضرورت ہے. اور وہ قصہ معروف ہے کہ حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی بیوی نے مٹھائی بنانے کو کہا تھا. ہمارے پاس تو پیسے نہیں ہیں. اچھا ہم جمع کر لیتے ہیں کچھ دنوں میں. ہاں کر لو. جب جمع ہو گیا اب بنا لیں. بولے نہیں، پیسہ لاؤ، بیت المال والوں کو بلاؤ، یہ تم رکھو. تجربہ سے پتہ چلا کہ ہماری ضرورت سے زیادہ تم ہمیں پیسہ دے رہے ہو، آئندہ سے اتنا کم دینا. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا جو وظیفہ بڑھانے کو صحابہ سوچا تو ان کی ضرورت نہیں تھی کہ ان کے سامنے کہے، تو حفصہ رضی اللہ عنہ کو بھیجا. کیا بھائی نوکری والے، آپ کا وظیفہ بنانے میں آپ خوش ہیں یا ناراض ہیں؟ پھر ایک ایک چیز گنوایا. تم تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں تھی، ان کا کھانا کیسا تھا، ان کا کپڑا کیسا تھا، ان کا بستر کیسا تھا. ہاں، اس لیے بھائیو نظام الدین سے یہ کہا جا رہا ہے کہ صحابہ کے نقش قدم پہ آئے ہم، ان کی طرز زندگی اختیار کریں. ان کے جو سوچ تھی وہ اپنا سوچ بنائے، ان کے جو جذبات تھے وہ اپنے جذبات کو بنائے. وہ اپنے دلوں سے سب جذبات کو نکال کر ایک جذبہ کو رکھا، کیا کہ ہدایت مل جائے اور ہدایت عام ہو جائے. اس کی فکر کریں. کریں گے نا انشاءاللہ. ہمارے یہاں ابھی نظام الدین سے جو دعوت چل رہی ہے ہم بھی چلا رہے ہیں کہ مسجدوں کو 24 گھنٹہ آباد کرنا ہے. جدہ میں بھی پہنچی ہوگی یہ آواز، تو بتائیے کتنی مسجدیں 24 گھنٹہ آباد ہوئی جدہ میں؟ حضرت مولانا یوسف صاحب رحمۃ اللہ فرماتے تھے کہ جب تہجد کی اذان ہوتی تھی مدینہ میں آدھی رات کو، تو یہ جیسے اعلان تھا مسجد والے گھروں میں چلے جاؤ، گھر والے مسجد میں آ جاؤ. شفٹ. آپ کے یہاں ہے شفٹ؟ یہاں ایک دکان ہے نا الفاؤ، 24 گھنٹہ چلتا ہے. پتہ ہے آپ لوگوں کو؟ ہم تو جب تھے اس وقت اب شاید بند ہو گیا ہوگا. تو ایسے
24 घंटा फनादिक चल रहे हैं, अस्पताल चल रहे हैं, रेलवे स्टेशन चल रहा है, बस स्टेशन चल रहा है, दुकानें चल रही हैं, पेट्रोल स्टेशन चल रहा है, और जहां शुरू हुआ था मस्जिद में वो बंद है। हाँ, अहले दुनिया तो इस सिस्टम को लिया, लेकिन जहां से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू किया था कि मस्जिद को मुसलमान आबाद करेंगे, आज हम मस्जिद को आबाद नहीं करते हैं। आप क्या कहेंगे कि भाई हमारे यहाँ तो मस्जिद ऐसी यानी काम नहीं कर सकते हैं, तो आप तो घरों में काम कर रहे हैं, तो जहां आप काम करें उसको 24 घंटा आबाद करें। हर साथी बैठ जाए कि भाई हमारे ये 3 घंटा है, हमारे ये 2 घंटा, हमारे ये 5 घंटा है। कौन कौन करेगा ये बताइए? ऐसा तो नहीं, सबने हाथ उठा लिया। आप ये बताइए कि हम इस मस्जिद के हैं, हम इंशाल्लाह 24 घंटा आबाद करेंगे, ऐसा बताओ जी। कौन सी मस्जिद? भाई मस्जिद जोरा लिखो। इस वक्त सबसे बड़ी जिम्मेदारी आपस की इज्तिमाइयत की है। इज्तिमाइयत ये नहीं कि हम साथ खाते हैं, साथ बैठते हैं, आपस में मोहब्बतें और ताल्लुक़ है, ईसार और हमदर्दी है। ये ताल्लुक़ तो एक आम से आम मुसलमान और दूर से दूर रिश्तेदार के साथ भी होना चाहिए। मेरे नज़दीक इज्तिमाइयत का मज़हर और इज्तिमाइयत की बुनियाद ये नहीं है, बल्कि काम के सही नहज पर हम सबकी इज्तिमाइयत, ये सबसे पहली हम सबकी जिम्मेदारी है। ऐसी जिम्मेदारी है जिसका मुझे और आपको अल्लाह के यहाँ का जवाब देना है। फैलते हुए काम में और काम से मुताल्लिक़ वो चीजें जो पहले तयशुदा हैं, तहरीर में हैं, उन चीजों को आपस में बैठ बैठ कर ताज़ा करता रहना चाहिए, वरना बड़ों की देखी हुई चीजें वो सिर्फ कागजों की नजर होकर रह जाती है। रहा निजामुद्दीन, रायवीन, इन दोनों मराकिज असल मराकिज हैं। इन दोनों मराकिज के दरमियान किसी भी इस्तिलाही अल्फाज में या किसी भी तरीक़ेकार में कोई जर्रा बराबर भी किसी को इख्तिलाफ हो तो हमारी आमद ये इस मजमे का बयान करने के लिए नहीं है। मजमा बयानात का आदि है, अल्लाह का फजल है, ये 12 महीने का काम है। हमारी और बांग्लादेश की और रायवीन की यहाँ आमद और यहाँ जमा होकर बैठना ये खास इस मकसद के लिए था कि जो आपने सोचा है वो हम लेकर जाएं, जो हमने सोचा है हम लेकर आएं। बांग्लादेश वालों को चाहिए कि पूरे इख्तिलात के साथ ये देखें कि क्या चीज यहाँ काम की तरक्की की हमें मिली है, ये हम लेकर जाएं। हम तीनों मुल्कों का जमा होना काम की तरक्की को मकसद बनाने के ही लिए है। किसी भी साथी के जहन में कोई बात बेशक जहन में आती है, मुझसे लेकर आलम के आखिरी कोने बसने वाले, इस काम से ताल्लुक़ रखने वाले के ज़िम्मे फर्ज है कि वो उसको इज्तिमाई इस मौके पर या रायवीन के मौके पर, क्योंकि ये रायवीन के मौके पर या ढाका के मौके पर, ये 2 मौके हमारे पास मिलने के हैं। हमारा इन दोनों मुल्कों में जमा होना है इसी काम के लिए। जो तुमने सोचा है यहाँ ले आओ, जो हमने सोचा है हम ले आए, और इज्तिमाई तौर पर बैठकर ही इन सब चीजों को गौर करना चाहिए। किसी की तनकीस और तरदीद ये बसा औकात
طے شدہ چیزوں کو ضائع کرا دیتی ہے. اس لیے ہماری میں تو کہا ساتھیوں سے کہ یہاں جتنے بھی شعبے ہیں ان سارے شعبوں سے ہمارے ساتھی پورا اختلاط کریں. البتہ 2 دن سے اڑتی اڑاتی خبریں سن رہا ہوں جس کا نہ ہم سے کوئی مشورہ ہوا، نہ کوئی اس بارے میں کوئی ذکر ہوا کہ بھئی کوئی عالمی شورا بننی ہے، کوئی عالمی شورا بننی ہے. ہمارا عالمی شورا کوئی نہیں ہے، ہمارا عالمی مشورہ ہے. اور اس مشورے کا مقصد ہی یہی ہے کہ اگر کوئی چیز کسی کے ذہن میں کام کی افادیت کی آئی ہے تو وہ اس کو امانتاً مشورے میں رکھ دے. ذمہ دار کو بھی چاہیے مشورے میں رکھ دے، امیر کو بھی چاہیے مشورے میں رکھ دے، مامور کو بھی چاہیے کہ مشورے میں رکھ دے. جب مختلف قسم کی خبریں آئیں اور مختلف ساتھیوں نے آ کر کہا کہ بھئی یہ ہونا ہے، یہ ہو رہا ہے، تو میں حاجی صاحب کے پاس خود حاضر ہو گیا. ابھی گیا تھا. میں نے حاجی صاحب سے خود عرض کیا، حاجی صاحب آپ کیا چاہتے ہیں؟ حاجی صاحب نے بہت اچھی بات فرمایا کہ میں چاہتا ہوں کہ ہر امتی اس کام کی ذمہ داری کو سمجھے. حاجی صاحب کی وہی بات کہ ہر مسجد براہ راست رائیونڈ سے نظام الدین سے جڑے. یہ تو خیر حاجی صاحب کی وسعت قلبی کی بات ہے. میں جہاں تک اس کو سمجھتا ہوں کہ وہ ہر مسجد اپنے شہر سے، صوبے سے، اور ہر صوبہ براہ راست رائیونڈ اور نظام الدین سے جڑے. کسی ملک میں کوئی مسئلہ ہو، یہ بات پہلے طے ہو چکی ہے، تحریر میں ہے، حضرات دستخط موجود ہیں کہ کسی ملک میں کوئی مسئلہ پیش آئے ان کو چاہیے کہ وہ براہ راست نظام الدین لکھیں اور رائیونڈ اس کی نقل ضرور بھیجیں، اور ہم اور رائیونڈ والے آپس کی اجتماعیت کے بغیر کسی ملک کو کوئی جواب نہ دیں. چاہے ہمیں ملکوں کو جواب دینے میں تاخیر کرنی پڑے، اور وہ تاخیر کرنی چاہیے. وہ نماز جو ایک انفرادی ہر امت کے ذمہ فرض ہے، جب اس کے انتظار کا اجر ہے تو وہ محنت جو سارے عالم میں ہدایت کے پھیلنے کا بنیادی سبب ہے، اس کے امور میں انتظار کرنا اس سے بڑی عبادت اور اس سے بڑا اجر اور اس سے بڑی ذمہ داری ہے. کبھی بھی ہمیں یا آپ کو کسی بھی ملک کے کسی مسئلے میں جواب میں کبھی خجلت نہیں کرنی ہے. میرا الحمدللہ معمول ہے، کوئی بات بھی نظام الدین میں آتی ہے ہم کہتے ہیں انشاءاللہ احسان سے پوچھیں گے، رائیونڈ میں رکھیں گے، اس کو نوٹ کر لو. اس لیے 4 آدمی یہاں سے، 4 آدمی وہاں سے، 2 آدمی وہاں سے، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. میں نے حاجی صاحب سے پوچھا حاجی صاحب آپ آگے چاہتے ہیں؟ اگر چاہتے ہیں تو ہم حاضر ہیں. میں نے کہا کہ بھائی نہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں، اپنے ملک کا مشورہ کرو. رائیونڈ والے رائیونڈ مشورہ کر رہے ہیں، بنگلہ والے بنگلہ مشورہ کر رہے ہیں، نظام الدین والے نظام الدین مشورہ کر رہے ہیں. اور جب یہ حضرات کوئی مسئلہ ان تینوں کے پاس آئے تو انتظار کریں آپس میں جمع ہونے کا. کوئی ایسی چیز آ جائے جو کسی ملک کو فوری جواب دینے کی ہے تو ہم انشاءاللہ اس بارے میں پورا اہتمام کریں گے اور کرتے رہے کہ انشاءاللہ رائیونڈ امور بھیجیں گے. بلکہ ملک والوں سے کہیں گے بھائی جو تمہارا سوال ہے رائیونڈ بھی بھیجو، نظام الدین بھی اس کی نقل بھیج دو. میں یہ ساری بات اس لیے کر رہا ہوں کہ باطل کی کوشش تفریق کی ہے، اور تفریق بھی اتنے احسن طریقے سے اور اتنے پیارے طریقے سے تفریق کا پلان ہے کہ اہل حق اس کو باطل نہیں سمجھ سکتے. اہل حق اس کو باطل نہیں سمجھ سکتے. اتنے پیارے طریقے سے تفریق کی کوششیں سوچی جاتی ہیں. اس لیے آپ سب حضرات اس کا اہتمام فرمائیں. انشاءاللہ ہم بھی اس کا اہتمام کرتے ہیں. رائیونڈ والے مستقل شورا ہیں، نظام الدین انشاءاللہ شورا ہے. رہا تعین کا انشاءاللہ ہم شورا کا تعین بھی کر لیں گے. یہ بھی انشاءاللہ ہو سکتا ہے، کوئی مشکل بات نہیں ہے. اور میں نے کہا بھی ساتھیوں سے، میں نے کہا ماشاءاللہ یہاں حضرات شورا بنائی ہوئی ہے، اور وہ حضرت شورا بنتی ہے تو جوڑنے کا اہتمام بھی ہوتا ہے. اور شورا کوئی نہیں ہوتی، بکھرے ہوئے افراد ہیں تو وہ افراد ہیں، کوئی آیا کوئی نہ آیا، یہ اس سے جڑنے کا اہتمام نہیں ہوتا. میرے لفظوں کے دریا میں سنبھل کر تم سفر کرنا، سفینے اس میں جو اترے وہ ساحل کو نہ پائے. میری بات توجہ سننی پڑے گی، بہت توجہ سننی پڑے گی. ہم بات کو
غلط مطلب نکالو گے اپنی ذہن سے، اور میرے ذہن میں جو مطلب ہے اس پہ غور نہیں کرو گے. یہ بڑی مصیبت ہے زمانے میں. بجائے جو میں چاہتا ہوں اس طرف توجہ کرنے کے، اپنے دماغ میں جو کچھ لیے بیٹھے ہو اس کو غلط رخ پر لے جاؤ گے. سنو غور سے. بات کو سمجھنے کے لیے سب سے پہلے آدمی اپنے ذہن کو اور اپنے برتن کو اعتراض اور تردد اور اشکال سے خالی کرے. اس لیے کہ اگر کسی بات کو بھی مفہوم مخالف اور کسی بات کو بھی کسی دوسرے عمل کی تردید یا اس کی تنقیص یا اس کی افادیت کو کم سمجھنے کے سوء ظن کے ساتھ سنا گیا، نفع کی باتوں سے نقصان ہونا یقینی ہے. اس لیے سب سے پہلے ہم اس کی نیت کریں پوری بات سنیں گے، آگے پوری بات نقل کریں گے. آدھی سننا یہ بھی دین دعوت کے لیے ناقص، اور آدھی بات کا نقل کرنا یہ تو بڑے فساد کا ذریعہ ہے. اس لیے بہت توجہ کے ساتھ بات سننی ہے. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو فوراً سبسکرائب کیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن پر کلک کریں تاکہ مزید آنے والی ویڈیو ہے وہ آپ کو وقت پر ملتی رہیں. صحیح تبلیغی وہ ہے جو مرکز کی ہدایات کے مطابق تبلیغ کا کام کرے، اور غلط وہ ہے جو مرکز کی ہدایات کو چھوڑ کے اپنی مرضی سے کام کرے.